زندگی بہت قیمتی چیز ہے، بس ایک ہی بار ملنی ہے نا، دوبارہ تو نہیں کبھی، ختم. ایک بار بندہ اپاہج ہو گیا، ساری زندگی پھر بیٹھا رہا اپنے گھر. تو اس کی احتیاط کریں. حضور نے فرمایا کہ سب سے بہترین شخص وہ ہے جس کی نیکیاں بھی زیادہ ہوں اور عمر لمبی ہو. عمر لمبی ہوگی تو نیکیاں زیادہ ہوں گی نا، کہ جس کی عمر لمبی ہو اور اس کی نیکیاں زیادہ ہوں، وہ کامیاب انسان وہ ہے. اپنی جان کی حفاظت، اپنی اولاد کی، کاروبار کی حفاظت کی دعائیں، چھوٹی چھوٹی دعائیں وہ لکھی ہوئی ہیں، وہ پڑھ کے نکلیں. یہاں سے آپ جائیں گے اپنے گھر کو، وہ دعائیں پڑھ کے نکلیں. اے دعائیں جڑیاں نے ضروری اپنے گھر والے نے یاد کرواؤ، عورتوں کو پردے کی پابندی کرواؤ، نماز کی پابندی کرواؤ. وقت برباد نہ کرو پھر بیٹھے بیٹھے کسی کے غلط گمان کہ جی انہیں کر دیتا، فلاں نے یہ کر دیتا ہونا، فلاں نے تویز. بدگمانی بھی گناہ نا، جو انہیں نہیں کیتا تو اسی الزام لائی جاندے ہو کہ حرام رزق نہ آوے. حرام رزق نے حرام کاماں میں لے کے جانا، وہ خون بڑھنا، وہ گوشت بڑھنا، جسم دے وچ وجود پھرنا، وہ خون حرام دا. یہ چیز دی تیار کرو، اے نجاست نپاکی اپنے اندر نہ ہونا. کھانا کھان لگے ہو بچیاں نو بیٹھ کے آپ خود کہو اج فاتحہ پڑھو جی، الحمد شریف پڑھو، کل ہولا شریف پڑھو جی تین دفعہ، حضور دی بارگاہ دے وچ انبیاء اولیاء اپنے فوت ہوئے مردیاں نو بخش دیو، بچیاں نو لا دیو اس لین دے اتنے، تاکہ دین والو چل دے رہن تھوڑا. تو جی ہر ویلے دنیاوی گلاں کرنی، گالیاں سننی، گندیاں گلاں سننی انہوں نے تہاڈے تو، تے جھوٹ سننا وا، پھر وہ بعد چ روندے پھر دے نا مال دینا کہ جی نافرمان ہو گئے بچے، جی فلاں ہو گئے، جی وہ وجہ ہے کہ سارے گھر کا ماحول صحیح نہیں. اگے تو احتیاط کرنی.